बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानी न्यूज़ चैनल से आपको खुश आमदीद कहती हूँ। नई डॉक्टर के तहलका खेज इंकशाफात, बच्ची के साथ वहशियाना सलूक किया गया। आखिरी माह में बच्ची के साथ बहीमाना सलूक पर डॉक्टर तक रो पड़ी। बच्ची वालिदैन से ना मिलती तो खुदकुशी कर लेती। गैंग के तमाम हरबे नाकाम हो गए। जी हाँ जी, ये सब कुछ आपको जानने को मिलेगा इस वीडियो में। 100 वीडियो पूरी देखिएगा। जैसे कि आप सब जानते ही हैं कि संकी डॉक्टर साहिबा जो कि फातिमा रियाज साहिबा हैं, उनके एक फ्लॉप ड्रामे के बाद सिंध हाई कोर्ट ने एक नई डॉक्टर अपॉइंट की थी जहरा कासमी की ज़हनी हालत का तज्जिया करने के लिए और रिपोर्ट पेश करने के लिए। तो डॉक्टर उज़मा और प्रोफेसर आयशा बच्ची के साथ सेशंस करके बच्ची का ज़हनी तज्जिया करके रिपोर्ट पेश करेंगी। जी हाँ जी, ये दोनों डॉक्टर्स मिलकर अब जहरा कासमी का दोबारा से जो है वो मेंटल एनालिसिस यानी ज़हनी तज्जिया करेंगी और उसके बाद एक रिपोर्ट जो है वो अदालत में पेश की जाएगी। और इन्हीं डॉक्टर्स ने स्पेशली जो अब नई डॉक्टर अपॉइंट की गई हैं, उन्होंने कुछ तहलका खेज़ इंकशाफात बच्ची की ज़हनी हालत के हवाले से किए हैं और उसके साथ क्या क्या सलूक जो है वो रवा रखा गया। डॉक्टर्स की तैयार करदा रिपोर्ट के मुताबिक बच्ची के साथ जानवरों जैसा सलूक किया गया, जिनमें से कुछ बातें उसे बहुत अच्छी तरह याद हैं जबकि कुछ बातें उसका मासूम जहन भूल चुका है। आप जैसे कि जानते ही हैं, बच्चे जो हैं वो बहुत जल्दी कुछ बातें जो हैं वो भूल जाते हैं, लेकिन कुछ ऐसी बातें होती हैं जो बच्चे सारी उम्र नहीं भूलते। ख़ासकर कोई बहुत ही बच्चा किसी ट्रॉमा से गुजरा हो तो वो सारी रुदात जो होती है वो उसके जहन में सख्त हो जाती है और हमेशा के लिए, और वो बच्चा जो है वो उस चीज़ को कभी भी भुला नहीं पाता। तो इन डॉक्टर्स की जो इन्होंने रिपोर्ट तैयार की है उसमें भी उनका यही कहना है कि जहरा कासमी के साथ इंतहाई बहीमाना सलूक किया गया और कुछ बातें उसको याद हैं लेकिन कुछ बातें उसका मासूम जहन जो है वो अब भुला चुका है। जैसे जैसे वो ट्रॉमा से बाहर आई है, जैसे जैसे डॉक्टर्स ने उसके साथ सेशंस किए हैं और एक न्यूट्रल प्लेस उसको मिली है, फिर वालिदैन से जो मुलाकातों का सिलसिला शुरू हुआ, उसके बाद जहरा कासमी काफ़ी बातें जो हैं उनमें से भुला भी चुकी है। डॉक्टरी तज्ज़िये के मुताबिक बच्ची की उम्र 13 से 15 साल है और अपनी उम्र की बच्चियों की तरह मासूम है और अपना अच्छा बुरा नहीं जानती। कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको अभी इस गैंग होने का यकीन नहीं आ रहा और उनका यही कहना है कि ये एक पसंद की शादी है और बच्ची जो है वो बालिग है तो अपनी मर्ज़ी से अपनी निकाह कर सकती है। चलूँ कि डॉक्टरी तज्ज़िये के मुताबिक भी बच्ची की जो उम्र है वो 13 से 15 साल है और हम सभी जानते हैं कि बच्चे जो होते हैं उनको यही महसूस होता है कि हम थोड़े बड़े हो चुके हैं, अपने फ़ैसले खुद कर सकते हैं, लेकिन हकीकत ये होती है कि वो अपने फ़ैसले जो है वो अक्लमंदाना और वाइज तरीके से यानी अक्लमंदी से अपने फ़ैसले नहीं कर सकते, उनको अपने अच्छे बुरे का इल्म नहीं होता। तो डॉक्टरी तज्ज़िये के मुताबिक भी जहरा कासमी जो है वो अपना अच्छा बुरा नहीं जानती। आपको बताती चलूँ कि ये जो डॉक्टर्स होते हैं, जो कि साइकोलॉजिकल डॉक्टर्स होते हैं, वो अपने पेशेंट्स के साथ सेशंस करते हैं, उनके साथ मुलाकात करते हैं और उन सेशंस में बहुत सारे सवालात पूछे जाते हैं उनका ज़हनी तज्ज़िया करने के लिए, उनकी रिपोर्ट तैयार करने के लिए उनके साथ कुछ मुलाकातें की जाती हैं और उनसे सवालात किए जाते हैं, उनके साथ बातचीत की जाती है, जिसके ज़रिए पता चलता है कि एक शख्स जो है वो किस मेंटल स्टेट में यानी ज़हनी हालत उसकी किस तरफ जा रही है और वो किस तरफ उसकी ज़हनी हालत किस किस्म की है। तो इसी तरह से बच्चे के साथ भी सेशंस किए गए हैं जिनमें ये बातें निकलकर सामने आई हैं। जितना छोटा बच्चा होता है उसको उतनी ही आसानी से बातों में वर्गलाया जा सकता है, उसको अपनी बातों में ट्रैप किया जा सकता है और जहरा कासमी के साथ भी ऐसा ही हुआ है कि उसको अपनी बातों में ट्रैप किया गया, उसको बातों के गुंजल में उलझाया गया और फिर ये सारी कार्रवाई जो है वो उससे अपने मुताबिक करवाई गई। बच्ची ने ना अदालत में वालिदैन के खिलाफ बयान दिया और ना ही शेल्टर होम इंतज़ामिया के सामने कि मेरे वालिदैन जुल्म करते हैं। आप सब यही जानते हैं अच्छे तरीके से कि बच्ची ने कभी भी अदालत में आकर अपने वालिदैन के अगर उस पर जुल्म सितम होता रहा तो वो यकीनन अदालत के सामने कुछ भी जाकर कह सकती थी, बता सकती थी कि मेरे वालिदैन बहुत जालिम थे, मुझ पर बहुत जुल्म करते थे। शेल्टर होम इंतज़ामिया के सामने ये इस बात का इंकशाफ कर सकती थी, डॉक्टर्स के सामने इस बात का इंकशाफ कर सकती थी और जो जज साहिबा पहली मुलाकात के लिए अपॉइंट की गई थी उनके सामने ये इंकशाफात कर सकती थी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। बल्कि जो भी बातें उससे कहलवाई गई, इस गैंग ने ज़ोर ज़बरदस्ती से उससे ये बातें उसके मुंह से निकलवाई। मुताबिक बच्चे के कम सिन दिमाग में वालिदैन के खिलाफ गलत बातें डाली गईं और ज़हनी और जिस्मानी तशद्दुद की बुनियाद पर वालिदैन के खिलाफ बातें कहलवाई गईं। जैसा कि आप सब ने देखा ही होगा, जो उसके इंटरव्यूज़ होते थे जिसमें उससे बैठा भी नहीं जा रहा होता था, उसके चेहरे पर तशद्दुद के निशान भी हमने देखे और जिस तरीके से वो बुरी हालत में लाइव सेशंस में इनके साथ बैठती थी
اور اس کے منہ میں الفاظ ڈالے جاتے تھے، اس کو ہینا کی گردان کی جاتی تھی اور اس کے منہ میں الفاظ ڈالے جاتے تھے، یہاں تک کہ جن یوٹیوبر سے ان کا اختلاف تھا، ان کے سہولت کاروں کا اختلاف تھا، ان کے متعلق بھی اسے وہ نام نکلوائے جاتے تھے۔ اس کے والدین کے خلاف بھی اس بچی سے اس کے دماغ میں والدین کے خلاف باتیں ڈالی گئیں اور اس کو اکسایا گیا کہ تم اپنے والدین کے خلاف بیانات دو، اور والدین جو ہے وہ تمہارے دشمن ہے، وہ کبھی بھی اس سب کچھ کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے اور تم نے بہت غلط قدم اٹھایا ہے، اور والدین جو ہے وہ تمہاری جان لے لیں گے، وہ تمہاری جان کے در پہ ہیں۔ اس کا کہنا ہے جی کہ آخری 1 ماہ میں بچی کے ذہن میں بھرپور طریقے سے خودکشی کی باتیں ڈالی گئیں۔ بچی کو کہا گیا کہ تمہارے پاس خودکشی کے سوا کوئی راستہ نہیں، والدین تمہیں مار ڈالیں گے۔ جی ہاں، جیسے کہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ جو سہولت کار ہیں وہ اپنے پینل پر بیٹھ کر اس سارے کیس کو فرقہ واریت کا رنگ دیتے ہیں، تو زہرا قاسمی سے بھی ان لوگوں نے یہی کہا کہ یہ چونکہ شیعہ سنی کا مسئلہ ہے، اس وجہ سے تمہارے والدین اس نکاح کے اوپر، اس معاملے کے اوپر بالکل بھی رضامند نہیں ہوں گے، اس وجہ سے وہ تمہاری جان لے لیں گے، تم ان کے خلاف بیان دو اور ظہیر کے ساتھ ہی یہیں پر رہو، لاہور میں ہی یہاں پر رہو۔ لیکن اس کو یہ ساری باتیں جو ہیں، خودکشی کی جو باتیں وہ کرتی تھی یا وہ کہتی تھی، وہ اپنے اس سے نہیں کہتی تھی، بلکہ اس کو اس چیز پر اکسایا گیا تھا اپنے دماغ سے، اتنے چھوٹے سے دماغ سے وہ یہ باتیں نہیں کہتی تھی، لیکن اس کو یہ باتیں اس کے دماغ میں فیڈ کی گئیں، اس کو یہ باتیں کہی گئیں، تمہارے والدین ظلم کرتے ہیں تمہارے اوپر، اور وہ جب تم واپس جاؤ گی تو وہ تمہاری جان لے لیں گے، اور یہ خودکشی کی جو باتیں ہیں وہ اس کے دماغ میں اس لیے ڈالی گئیں تاکہ وہ والدین کو بھی ڈرا سکے۔ بچے کے معصوم ذہن کو فرقہ واریت کا رنگ دے کر والدین کے خلاف اکسایا اور اس کی یوں ذہن سازی کی گئی کہ والدین شیعہ سنی کے چکر میں تمہاری جان لے لیں گے۔ شروعات میں زہرا قاسمی کو کسی پر اعتبار نہیں تھا، جیسا کہ اس گینگ نے اس کی ایسی ہی ذہن سازی کی تھی کہ ظہیر کے خاندان کے علاوہ سب جھوٹے ہیں۔ آپ دیکھیے کہ بچوں کا معصوم ذہن بہت جلدی بہت ساری باتوں کو ایکسیپٹ کر لیتا ہے، آپ جس طرف ان کو لگائیں گے وہ بچے لگ جاتے ہیں۔ اسی طرح سے زہرا قاسمی کے ساتھ بھی انہوں نے یہی کھیل کھیلا، اور جس طرح سے اس پر دباؤ ڈالا گیا، ایک تو اس پر تشدد کیا گیا اور دوسرے اس کی اس طرح سے ذہن سازی کی گئی، اس کو اس طرح سے ٹریپ کیا گیا، اس کو اس طرح سے فیڈ کیا گیا کہ تمہارے جو والدین ہیں وہ تمہارے دشمن ہیں، اور یہ فرقہ واریت کا رنگ دے کر اس سارے کیس کو اس زہرا قاسمی پر بھی دباؤ ڈالا گیا کہ چونکہ شیعہ سنی کی یہ تو شادی ہے اور تمہارے والدین اس پر کبھی بھی رضامند نہیں ہوں گے، اس لیے وہ تمہاری جان لے لیں گے، اور خودکشی کرنے کی جو باتیں ہیں اس کے ذہن میں ڈالی گئیں، تبھی وہ اپنے منہ سے اس طرح کی باتیں کہتی تھی۔ یہ ساری باتیں میں نہیں کہہ رہی، بلکہ ڈاکٹرز کی جو رپورٹ، اب جو نئی ڈاکٹر آئی ہیں ان کی رپورٹ کے مطابق یہ ساری باتیں اب نکل کر سامنے آ رہی ہیں۔ ڈاکٹرز کے مطابق بھی زہرا قاسمی کو ایک سازگار ماحول کی ضرورت ہے جو صرف والدین ہی مہیا کر سکتے ہیں تاکہ بچی جلد از جلد ایک نارمل زندگی کی طرف واپس لوٹ سکے۔ جی ڈاکٹرز کا بھی اب یہی کہنا ہے کہ اب بچی جو ہے اس کو اب والدین سے ملاقاتوں کے بعد وہ کافی نارمل ہونا شروع ہو چکی ہے، اور کہ نارمل لائف سٹائل گزارنے کے لیے اس کو اپنا جو گھر ہے، جو والدین کا گھر، جہاں پر وہ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، اپنے والدین کے ساتھ اور اپنے دیگر رشتہ داروں کے ساتھ اس کا ملنا جلنا تھا، جہاں پر وہ ایک نارمل زندگی گزار رہی تھی، وہیں پر واپس جا کر ہی اس بچی کی جو مینٹل سٹیٹ ہے وہ پوری طرح سے نارملائز ہو جائے گی، یعنی کہ وہ اپنی ایک نارمل ایک عام زندگی جو ہے وہ گزارنے کے دوبارہ سے قابل ہو سکے گی۔ بہت جلد بچی گینگ کے تمام گھنونے رویے کے متعلق اپنے والدین کے ساتھ بیٹھ کر پریس کانفرنس میں خود بتائے گی۔ انشاءاللہ جی وہ وقت دور نہیں ہے جب زہرا قاسمی اپنے والدین کے ساتھ بیٹھ کر پریس کانفرنس کرے گی اور اس گینگ کے جو تمام گھنونا کھیل انہوں نے اس کے ساتھ، اس بچی کے ساتھ کھیلا ہے، وہ خود بے نقاب کرے گی۔ اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں ابھی تک کہ یہ گینگ نہیں ہے بلکہ مہدی علی قاسمی جو ہے وہ اپنی انا کے چکر میں یہ سارا کام جو ہے وہ کر رہے ہیں، تو ان کو بھی یہ ساری باتیں اچھے طریقے سے واضح ہو جائیں گی، کیونکہ والدین ہمیشہ اپنی اولاد کا اچھا ہی چاہتے ہیں، کبھی بھی وہ برا نہیں سوچ سکتے۔ اور پھر آپ سبھی جانتے ہیں کہ بچے معصوم ہوتے ہیں، ان کو جس طرف لگایا جائے وہ لگ جاتے ہیں، اور بہت ساری ایسی فرمائشیں والدین سے بھی بہت بار کرتے ہیں جو کہ ان کے لیے نقصان دہ ہوتی ہیں کہ آپ کا چھوٹا سا بچہ یا آپ کی بچی 10-12 سال کی وہ کسی بھی شخص کے ساتھ جا کر نکاح کی بات کرے تو کیا آپ اس کو اجازت دے دیں گے؟ یا آپ کا چھوٹا سا بچہ جو ہے وہ کہے میں نے آگ کو پکڑنا ہے تو کیا آپ اس کو آگ کو پکڑ لینے دیں گے؟ ظاہر ہی سی بات ہے کہ آپ اس کو اس چیز سے منع کریں گے، اس چیز سے روکیں گے۔ اور یہاں پر تو اس گینگ کے سہولت کا خود بیٹھ کر اس بات کا اعتراف کر چکے ہیں کہ بچی نے کبھی اپنے والدین سے ظہیر نام کے کسی لڑکے کا، کسی شخص کا نام تک نہیں لیا۔ تو یہ بات اچھے طریقے سے واضح ہے
ہے کہ اس سارے معاملے کے پیچھے پورا گینگ انوالو ہے، کیونکہ اگر گینگ انوالو نہیں ہے تو ظہیر جو یتیم مسکین لڑکا ہے اس کے پاس اتنے پیسے کہاں سے آ گئے کہ وہ وکیلوں کی لاکھوں کی فیس افورڈ کر رہا ہے، اور پھر اس دن عدالت میں جس طرح سے وہ تیار ہو کر آیا ہوا تھا 70-80 ہزار کی شاپنگ اس نے کیسے کر لی۔ تو یہ ساری باتیں جو ہیں اس گینگ کا گینگ ہونا ثابت کرتی ہیں، اور آپ سب سے بھی یہی کہوں گی کہ مہدی علی کاظمی حق اور سچ کے لیے لڑ رہے ہیں، اور صرف اپنی ہی نہیں بلکہ اس ملک کی تمام ان بیٹیوں کے لیے لڑ رہے ہیں جن کو اس طرح کے گینگ ورغلا کر لے جاتے ہیں اور پھر نکاح کے جھوٹے نکاح کے بندھن میں باندھ کر آگے ان کو بیچ دیا جاتا ہے۔ اسی لیے آپ سب بھی ان کا ساتھ دیجیے، اور اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اگلی اپڈیٹس تک کے لیے اللہ حافظ۔